कश्मीर का। नाज़रीन आदाब, शोबे खबर की खुसूसी पेशकश हालात हाजरा में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान फैयाज अहमद फैयाज। नाज़रीन, आप जानते हैं कि दूरदर्शन न्यूज़ के इस खुसूसी शो के ज़रिए से हम मुख्तलिफ शोबों से मुत्तलिक आप तक इंफॉर्मेशन पहुंचा देते हैं और अक्सर बेशतर हम बात करते हैं उन मामलात के हवाले से जो मामलात हमें रोज़मर्रा की ज़िंदगी में दरपेश आ जाते हैं। चूँकि पतमिस प्रोग्रामस मज कर अस कत खिदमत खल्कस मुतलिक, अस कर रेड क्रॉसस मुतलिक कत, अस कर तथ कामि मुतलिक कत युस जन इंसान रजाकाराना तौर का काम अंजाम दिवान छ हज। यिथ कन अस वोन पतमिस प्रोग्रामस मज ज अगर अकिस इंसानस लाल तो गवहर छांडन आसन, तिम लाल तो गवहर छिन नजर गसान बादशाहन हंदन खजानन मज, बल्कि हेकन तिम लाल तो गवहर अत मज हासिल सपदित से अगर अस त्रेश होत त्रेश चावन, अगर अस कह बच होत कह खावन, अगर अस कंस मुसीबत जदस अथरोट करो तो तमिस मदद करो। हम खुशकिस्मती महसूस कर रहे हैं रेड क्रॉस डे 2025 जो हाल ही में मनाया गया, कीपिंग ह्यूमैनिटी अलाइव, कित के हेक वसी इंसानियत जिंद थवित अम ब्रोह कर कत। और आज हम खुशकिस्मती महसूस कर रहे हैं, हमारे साथ तशरीफ रखे हुए स्टूडियो में ये है जनाब MS रातर साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, साबिक फॉर्मर एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरी रहे हैं गवर्नमेंट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर के, साथ ही इन्होंने डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन कश्मीर की हैसियत से अपने फ़राइज़ अंजाम दिए हैं। इसके साथ साथ अगर हम देखेंगे बहुत ही की पोस्टिंग्स रही है, साबिक सेक्रेटरी है इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी जम्मू कश्मीर। हमारी खुशकिस्मती है, हमारी दावत पे आप यहाँ पे तशरीफ़ लाए। जनाब MS रातर साहब, वेलकम है हमारे शो में। इनके साथ तशरीफ़ रखे हुए हैं ये हैं डॉक्टर इतेंद्र पाल सिंह बाली जी। इनके हवाले से हम कहना चाहेंगे ये सिर्फ वॉलंटियर नहीं है बल्कि मास्टर ट्रेनर है फर्स्ट एड इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी में। इन्होंने यहाँ पे अगर हम जम्मू कश्मीर की बात करेंगे स्टेट अवार्ड हासिल किया है और साथ ही फर्स्ट एड मैन ऑफ द कश्मीर इनको कहा जाता है। डॉक्टर इतेंद्र पाल सिंह बाली जी, आपका वेलकम है हमारे शो में। थैंक यू जनाब MS रातर साहब, आगाज़ में हम आपका शुक्रिया अदा करना चाहेंगे कि हमारी दावत आपने कबूल की और आप तशरीफ़ लाए। ये बताइए कि जो रेड क्रॉस हम देखेंगे, चूंकि जिस वक्त आप वैसे थे एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरी रहे या किसी भी पोस्ट पे आप रहे, उस वक्त भी हम देख रहे थे कि आपके दिल में जज्बा है मदद करने का, एक को दूसरे को जिनको ज़रूरत है। लेकिन उसके बाद, उस सर्विसेज के बाद रेड क्रॉस में आपने एक अच्छा रोल अदा किया। वैसे थे जब आप साबिक सेक्रेटरी रहे इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी जम्मू कश्मीर में। रेड क्रॉस की अहमियत, इफादियत के हवाले से अगर हम बात करेंगे, किस तरह की अहमियत है आज के वक्त में, आज के ज़माने में? जनाब रातर साहब, आगाज़ कीजिए। मैं बहुत खुशकिस्मत हूँ कि रिटायरमेंट के फ़ौरन बाद मुझे उस वक्त के जो हमारे गवर्नर साहब थे, वोरा साहब जी, उन्होंने मुझे दावत दी कि मैं रेड क्रॉस सोसाइटी जो जम्मू कश्मीर की है उसकी क़यादत कर लूँ जी। तो अल्लाह का शुक्र है कि मैं फिर 3 साल में इस रेड क्रॉस सोसाइटी में के साथ वाबस्ता रहा, इसकी क़यादत की। और जितने भी हमारे वॉलंटियर हैं रेड क्रॉस सोसाइटी के जम्मू कश्मीर में, उनके साथ शाना बशाना मिलकर उनके साथ काम किया। खुसूसन हमारे डॉक्टर बाली साहब हैं, ट्रेनर हैं, इनके साथ हमें काफ़ी मौका मिला काम करने का मुख्तलिफ जगहों पर, मुख्तलिफ एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस में, मुख्तलिफ गाँवों में जाकर हमने वहाँ पर वो कैंप्स कर दिए, ट्रेनिंग के कैंप्स कर दिए, कोचिंग के कैंप्स कर दिए जी। तो ये हमारे लिए फ़ख्र की बात है कि 3 साल हमने खिदमत की, इस तहरीक की। और उसके बाद में 3 साल स्टेट मैनेजिंग कमेटी का मेंबर भी रहा।
تو اس کے دوران بھی ہمیں موقع ملا کہ ہم ریڈ کراس موومنٹ کی خدمت کر لیں، لوگوں کے ساتھ ملیں، تو کافی اپنے والنٹیئرز کے شانہ بشانہ ہم نے کافی کام کیا جی۔ تو خصوصاً مجھے یاد ہے کہ جو بھی آفات سماوی ہو گئے ہیں یہاں پر، مجھے یاد ہے میں جب وہ فلڈس آئے یہاں پر، بالکل 2014 کی بات کر رہے ہیں، 2014 ان دنوں میں سروس میں تھا، مجھے انہوں نے وہ ریلیف کمشنر بنایا تھا نارتھ کشمیر کا جی۔ تو اس وقت میں نے دیکھا کہ سب سے پہلے جو گروپ اور جو جمعیت آئی تھی لوگوں کی مدد کرنے کے لیے، وہ سارے ریڈ کراس سے وابستہ تھے۔ انفیکٹ وہ ریڈ کراس کے ساتھ میرا جو ان سے محبت ہے جی۔ اور ان سے میں کافی متاثر ہوں ان کے کام سے، اسی لیے اس کے مطلب 3-4 مہینے کے بعد جب میں اپنے عہدے سے سبکدوش ہوا جی۔ تو مجھے کافی اپنی جگہ پر کافی کشش تھی کہ میں جاؤں اور اس تحریک کی خدمت کر لوں میں۔ تو وہ گورنر صاحب کا میں بڑا ان کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھے موقع دے دیا۔ بہت ہی خوشائند بات ہے جس طرح سے جناب راتھر صاحب آپ نے بتا دیا کہ جو آپ کا سفر ہے کس طرح کا سفر رہا اور کب یہ دل میں جذبہ پیدا ہو گیا کہ خدمت خلق جو ہے، اور واقعی طور خدمت خلق میں ہی سکون ہے۔ تو آگے ہم بات کرنا چاہیں گے ڈاکٹر بالی جی، جس طرح سے آپ نے جناب راتھر صاحب کو سنا، انہوں نے کہا کہ اس کی امپورٹنس کیا ہے، ضرورت کیا ہے، کیونکہ 2014 کا سیلاب جو ہے اس نے بہت کچھ سکھایا، ہمیں بہت کچھ سکھایا۔ ناظرین محترم 2014 سیلاب پیو یاد، مگر میں باسان تہند ذہن تہ نمہ بہ 2014 کے سیلابس کو، اگر تہ یاد آس ہاہاکار اوس یس یہ دفتر سون یا دفترس مز ونکینس بہ آوس سنڈے خبر پن شامک وقت یہ آبی آب، واپس پیو اپری ٹرن کریں، بالس پہ پیو گھن، بالس پہ کر کینچن دہن خبر پر خبر، تو پھر اس کے بعد باضابطہ وہاں بھی نیٹ ورک ختم ہو گیا۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کچھ سبق ہمیں ملا ایک دوسرے کو مدد کرنے کی، چونکہ اس دوران ہم نے کچھ نشے و فراز بھی دیکھے۔ ڈاکٹر بالی صاحب، چونکہ جہاں تک فرسٹ ایڈ کا تعلق ہے، فرسٹ ایڈ کے حوالے سے اب ہم نے بہت ساری چیزیں جو ہے وہ ہم نے یہاں پہ دیکھی۔ یہاں پہ ہم جموں کشمیر میں 1-2 چیزیں اور ایڈ اس میں کرنا چاہتے ہیں۔ وہ یہ چیز ہے جس طرح سے ابھی آپ دیکھتے ہیں کہ کہیں پہ ایکسیڈنٹ ہو گیا، اس کو کیا کرنے کی ضرورت ہے، کہیں پہ کسی کو ہارٹ اٹیک وغیرہ جو ہے، تو کہا جا رہا ہے کس طرح سے جو ایمرجنسی میڈیسن کا جو یہاں پہ کنسپشن ہے JNK میں، اس کو یہاں پہ تھوڑا سا متعارف کیا جا رہا ہے، اور جو بلڈ پریشر کی بات کی جا رہی ہے ہر جگہ پہ، اس پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے۔ تو بحیثیت ایک ماہر آج کے زمانے میں آپ کو کیا لگتا ہے ایک والنٹیئر کو کیا ان چیزوں کی طرف سے آپ ان کو کس طرح سے راغب کرنا چاہیں گے؟ آپ آغاز کیجیے۔ ٹھیک ہے، تھینک یو فیاض صاحب فار انوائٹنگ کی۔ میں تو کافی سال سے ریڈ کراس کے ساتھ ایسوسیٹڈ ہوں، اور میں آپ کو فخر سے بتاتا ہوں کہ ڈیورنگ راتھر صاحب کے ہی ٹرن اوور میں ماسٹر ٹرینر بنا تھا۔ سو آئی ویری تھینکفل ٹو سر کہ ان دائن میں ہم نے سب سے زیادہ کام کیا اور اسی ٹائم پہ میں ماسٹر ٹرینر بنا ہوں۔ تو آپ صحیح بول رہے ہیں، فرسٹ ایڈ تو بہت امپورٹنٹ ہے، اس کے ساتھ ہمارے باقی جو نان کمیونیکیبل ڈیزیز کے اویئرنیس پروگرامز بھی والنٹیئرس کر سکتے ہیں۔ انفیکٹ وی ہیو اسٹارٹیڈ، ابھی تو نہیں بٹ وی ہیو پلاننگ ٹو اسٹارٹ کہ ہمیں والنٹری نان کمیونیکیبل ڈیزیز کی اویئرنیس پروگرامز بھی کریں۔ ابھی ہم فرسٹ ایڈ کرتے تھے، ڈرگ ابیوز کی اویئرنیس پروگرامز کرتے تھے، بٹ ابھی آئی تھنک مجھے لگتا ہے کہ ہمیں یہ اویئرنیس پروگرام بھی بہت ضروری اسٹارٹ کرنے پڑیں گے لائف میں۔ تو کس طرح سے میں تھوڑا آپ سے سجیشن چاہتے ہیں، کیونکہ اس میں جو ہے بہت سارے اسٹیک ہولڈرز ہمارے پاس آتے ہیں، تو ہم نے ڈائریکٹر ہیلتھ سے بھی بات کی، ہیلتھ اینڈ میڈیکل ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ سے بھی، جس طرح سے ڈائریکٹر اسکیمز جو ہے ان کے ساتھ بھی ہم نے بات کی ہے۔ اسکول لیول پہ ہم ان کو بتا دیتے ہیں کہ اسکول لیول پہ آپ اویئرنیس اس سلسلے میں کیجیے، لیکن جو یہ مانیٹرنگ آف بلڈ پریشر ابھی ہے، یہ بڑا ایشو ایک ہے یہاں پہ، اور جو اس کے ساتھ ساتھ دوسری بات جو ہم نے ابھی آپ کو کہی کہ یہ مانیٹر کرنے کے سلسلے میں کیا جو ہمارے والنٹیئرز ہے ان کو ہم یہ بتا سکتے ہیں کہ ان کو اگر ٹول دیا جائے، ریڈ کراس ہی ہر جگہ ہے، وہ دے دیں گے تو اس میں مدد کر سکتے ہیں۔ دیکھیے بی پی کے آج کل ایک تو مرکری جو اپریٹس ہوتا تھا اس میں دے نیڈ اے ٹریننگ فار دیٹ،
ابھی ڈیجیٹل بلڈ پریشر مشینز بھی آ گئی ہیں, کافی جگہ بھی یوز ہوتی ہیں, تو اس میں آج کل میکسیمم لوگوں نے اپنے گھر پہ دیش میں نیا پاورفل کلر کوٹڈ اسٹیل آیا ہے. اس کلر کوٹڈ اسٹیل میں اتنی طاقت ہے کہ وہ جنگ سے جنگ کرے. چوک دیکھ کے آتے ہیں دشمن کو وہاں مارنا ہے جہاں پروٹیکشن کم ہو, یہاں کٹے جس میں. AMNS India presents Optical with the power of magnesium جو color coated steel کو دے cutting protection اور آپ کے گھر کو مضبوطی اور شاندار رنگ کئی سالوں تک. Reimagineering inner strength with Optical. رکھی ہوئی ہے اور والنٹیئر بھی کر سکتا ہے. یس وی کین ٹرین دا والنٹیئرس ان دیز تھنگس میں ہم کر سکتے ہیں کہ آپ بی پی چیک کرو, پر آج کل میکسیمم لوگ جو میں دیکھتا ہوں یہاں پہ ہر گھر پہ اور کئی بھی لوگ پہ ڈیجیٹل بلڈ پریشر جو خود ہی لوگ مانیٹر کرتے رہتے ہیں. بلڈ یس جو مرکری والی ہماری مشینز ہیں اس کے لیے ان کو ایک اسپیشل ٹریننگ دینی پڑے گی. والی صاحب جس طرح سے آپ نے راتر صاحب سنا کہ والی صاحب نے یہ کہا کہ چونکہ آپ کو مہارت ہے, آپ نے 2014 میں دیکھا کہ کہاں کہاں پہ کیا کچھ کرنے کی ضرورت ہے. اگر ہم بات کریں گے کہ جو فرسٹ ایڈ ہے, ریلیف ہے, تو فرسٹ ایڈ میں کیا لگتا ہے آپ کو کہ اس وقت جو ٹرینڈ ہے, اس وقت جو وقت مانگ رہا ہے, جیسے ہم دیکھیں گے کہ کہیں پہ جب آفات سماوی خدا نخواست کت واقع گھان پہ پانے فکر تران تتن کیا کرنے ضرورت. یہ زن ونکس حالات وچان پتمو کینچو ؤرۍ پہ ہارٹ اٹیک سی زیادہ گھان یوتھس میں جوانن مز وچ نارمل نفر گو امس یہ اویئرنس چھن. تو اس سلسلے میں آپ کو بحثیت ماہر کیا لگتا ہے کون سے اسٹیک ہولڈرز کو اس میں کی رول ادا کرنا چاہیے؟ بہ ون گۄڈنٮ۪تھ اکھ چیٖز یُس یہِ خۄدا رٔچھِنۍ اگر ہارٹ اٹیک گژھِ کُنہِ جایہِ یا ایکسیڈنٹ چھُ گژھان گاڑِ منٛز اچانک ٹکر چھُ گژھان یا کُنہِ جایہِ چھِ لینڈ سلایڈ یِوان مکان چھُ کُنہِ جایہِ پیوان یا نارس منٛز چھُ کُنہِ جایہِ کانٛہہ اِنسان پھسان یتھ منٛز سُہ چوکِنگ سُہ گۄڈنیُک گٲنٛٹہٕ آسان تتھ چھِ گولڈن اور ونان أسۍ. اگر یہِ نفر یُس ایکسیڈنٹس یُس نہ یہِ گژھِ اتھ منٛز مُلوث گژھِ ایکسیڈنٹس منٛز یا ہارٹ اٹیک گژھِ کٲنٛسہِ یا بیٚیہِ کینٛہہ برین سٹروک باقٕے چیٖز چھُ اِنسان چھُ پیوان اچانک سڑکہِ پٮ۪ٹھ. یُس یہِ اکھ گٲنٛٹہٕ آسان چھُ اتھ چھِ ونان گولڈن اور. اگر اتھ وِدِن 1 hour یہِ ہسپتال واتہِ تہٕ وِدِن 1 hour أمِس اتہِ اِمِجیٹلی سُہ ریلیف میلہِ تتھ چھِ ونان أسۍ اگر اکھ نفر أمِس سۭتۍ آسہِ یُس أمِس سُہ CPR کرِ سُہ کمپریس یِوان کرنہٕ سُہ CPR کرنہٕ پتہٕ گژھِ اِمِجیٹلی واتُن ہسپتال. لیکن ہسپتال گژھنہٕ برونٛہہ اگر أمِس سُہ CPR یی کرنہٕ یا باقٕے تِم لوٲزمات چھِ أمۍ سُنٛد کلہٕ کِتھ پٲٹھۍ چھُ تھاوُن اَسہِ نرِ کِتھ پٲٹھۍ چھِ تھاونہِ زنٛگ کِتھ پٲٹھۍ چھِ تھاونہِ أسۍ ہٮ۪کون یہِ بچٲیِتھ. اگر کانٛہہ اتھ فٔسٹ ایڈس منٛز ٹرین آسہِ یُس بالی صٲب اچانک یہِ نہ دِوان چھُ اکثر دِوان چھُ سُہ ٹریننگ بیٚیہِ أمۍ سٕنٛز سُہ ٹیٖم اس نے بہت اچھی ٹیم بنائی ہے جموں کشمیر میں کافی لوگوں کو ٹرین کیا ہے. وۄنۍ چھِ اَسہِ تِم بنٲیمٕتۍ تِم رِسورس پٔرسنز یِم ماسٹر ٹرینر چھِ یِم واریاہ بنٲیمٕتۍ پانس سۭتۍ. تِمن چھِ اگر یہِ ٹرین آسہِ اِنسان کانٛہہ پتہٕ یہِ وٕچھِ کٲنٛسہِ ایکسیڈنٹس منٛز تتھ زادس منٛز یِوان یہِ ہیٚکہِ أمِس بچٲیِتھ. تمہِ وِزِ چھُ وٕچھُن أمۍ سٕنٛز نرِ کِتھ پٲٹھۍ چھِ تھاونہِ زنٛگ کِتھ پٲٹھۍ تھاوٕنۍ تُلُن کِتھ پٲٹھۍ چھُ ترٛاوُن کِتھ پٲٹھۍ. اکثر چھُ وٕچھمُت اَسہِ ایکسیڈنٹ پتہٕ چاہے سُہ روڈ ایکسیڈنٹ آسہِ نار ایکسیڈنٹ آسہِ یا بیٚیہِ کینٛہہ آسہِ ایکسیڈنٹ پتہٕ چھُ مس ہینڈل گژھان یہِ نفر. ٹائم پہ نہیں پہنچتا ہے جو آپ نے کہا 1 گھنٹے کا صحیح استعمال نہیں کیا ایک تو ٹائم پر نہیں پہنچتا بیٚیہِ چھُ مس ہینڈل گژھان مطلب کٲنٛسہِ چھُ کمرُک پن چھُ کٲنٛسہِ ژھٮ۪نان خۄدا رٔچھِنۍ. تتھ منٛز اگر یہِ اِنسان طریٖقہٕ سان تُلنہٕ یی سُہ ہیٚکہِ بٔچِتھ تہِ أمِس. نتہٕ چھُ باضٲبطہٕ پتہٕ یہِ گرا اکہِ لرِ پھیرناوان گرا بیٚکہِ لرِ پھیرناوان سُہ چھُ پرابلم. یُس یہِ فٔسٹ ایڈ ٹریننگ چھِ یہِ چھُ أتھۍ مُتعلق اتھ منٛز. بیٚیہِ اگر مطلب باقٕے چیٖز چھُ سٔرٕف دِ کٲنٛسہِ ٹۄپھ امہِ وِزِ کیٛاہ چھُ کرُن سُہ زہر سُہ تمیُک سُہ اثر کم کرنہٕ خٲطرٕ تمہِ وِزِ کیٛاہ چھُ کرُن. یِتھے پٲٹھۍ نارس منٛز پھسہِ کانٛہہ پتہٕ چھُ کانٛہہ چوکِنگ گژھان کٲنٛسہِ تمہِ وِزِ کیٛاہ چھُ کرُن. الٹی چھِ یِوان بعضے کٲنٛسہِ سُہ چھُ پتہٕ پھسان تٔمِس ششنٲرِس منٛز یا اتھ منٛز تمہِ وِزِ کیٛاہ چھُ کرُن. أڈی چھِ گژھان کٲنٛسہِ کانٛہہ تہِ وارٕ وٲرۍدات ہیٚکہِ کٲنٛسہِ تہِ گٔژھِتھ ہیلتھ کہِ حوالے سے. اگر کٲنٛسہِ ٹریننگ آسہِ امِچ فٔسٹ ایڈٕچ سُہ ہیٚکہِ تٔمِس بچٲیِتھ تمہِ ساتہٕ. یہ چھُ بڑٕ ضروٗری. راتر صاحب ہم بالکل آپ سے ایک رائے لینا چاہیں گے آپ سے اسی سلسلے میں چونکہ یہ سبھی ڈپارٹمنٹس آپ نے دیکھے ہیں اور یہ آپ سے ہم مشورہ لینا چاہیں گے کہ یہ بتائیے کہ جو ابھی جو فرسٹ ایڈ پہ اتنا زور دیا جاتا ہے ہمارے جو سکولز ہیں کیا آپ کی رائے میں اگر ہم سکول میں فرسٹ ایڈ تو رکھتے ہیں وہاں پہ
کہ اگر اس طرح سے ریڈ کراس ان کے ساتھ مل کے، باقی ڈپارٹمنٹس ان کے ساتھ مل کے، یا ہم بالی صاحب کو ریکویسٹ کریں گے کہ وہ بھی تھوڑا کوآرڈینیٹ کریں گے ان کے ساتھ، سکول لیول پہ بچوں کو فرسٹ ایڈ کے حوالے سے اگر تربیت دی جائے، آپ کا کس طرح سے؟ نیبر یورپین کنٹریز میں، امریکہ مز یا باقی ڈیولپڈ کنٹریز تر مز یہ سلیبس من سکول کے سلیبس مز یہ فرسٹ ایڈ، ات ونان لائف سکلز، بیسک لائف سکلز، یہ وہاں پر سکھاتے ہیں لوگوں کو سکول میں. وہاں صرف یہی وہ پڑھائی یوت کہیں کتابی پڑھائی، وہاں پر سکھاتے ہیں لوگوں کو. یہ فرسٹ ایڈ ٹریننگ بہت ضروری ہے سکولوں میں. اور جب ہم تھے بالی صاحب کے ساتھ، ہم نے اکٹھے کام کیا ہے 3-4 سال. ہم نے کم از کم 50-60 سکولوں میں ہم گئے ایوری ایئر. میرے خیال میں لگ بھگ 120 کے 130 ہم اس وقت کہہ رہے تھے، ہم سکولوں میں گئے اور ہم نے بچوں کو وہاں پر ٹریننگ دے دی. اینڈ وی کورڈ آل ڈسٹرکٹس، جموں میں بھی، یہاں پر کشمیر میں بھی. اینڈ وی ٹرینڈ، ہمارے پاس ریکارڈ ہے، کم از کم 2000 بچوں کو ہم نے ٹریننگ دے دی ہے. بالکل کلاس میں جا کر ٹریننگ دے دی، فرسٹ ایڈ ٹریننگ دے دی ہم نے. اسے نوان تم ڈمی ومی ست پتہ، یہ نوان تم ریسورس پرسن ست. تم بچے پتہ بڑ انہماک سان، دلچسپی سان تم وچان پتہ یم کت پٲٹھۍ کران. اس پتہ سہ نا موک ڈرل کران پتہ أکِس نفرس بنان أمِس چھُ ایکسیڈنٹ گوٚمُت، سُہ اوس پیوان اتھ زٔمیٖنس پٮ۪ٹھ. پتہٕ ٲسۍ ہیٚچھناوان باقین یہِ کِتھ پٲٹھۍ گژھِ تُلُن، کیجوَلٹی کِتھ پٲٹھۍ گژھِ تُلُن، أمِس کِتھ پٲٹھۍ گژھِ سُہ CPR کرُن. بعد چھُ شاہ گژھان بنٛد، پتہٕ چھُ اگر سُہ CPR کرنہٕ یی، پٮ۪ٹھ پریس یی کرنہٕ، انسان ہیٚکہِ رِوایو گٔژھِتھ تمہِ سۭتۍ، زِندٕ ہیٚکہِ گٔژھِتھ. مگر یہِ گژھِ، دِس ہیز ٹو بی اے پارٹ آف سکول سیلیبائی ایٹ لیسٹ، یا کالجن میں. کالجوں میں بھی ہم گئے ہیں، یونیورسٹی مز گئے. لاسٹ ایئر کہاں گئے تھے ہم؟ یہاں پر جو IUST سینٹرل یونیورسٹی گاندربل، وہاں پر ہم نے ان بچوں کو، ہم نے لڑکوں کو ٹریننگ دے دی وہاں پر، لڑکیاں بھی تھی وہاں پر، ان کو ٹریننگ دے دی وہاں پر. یہ گژھِ، دس ہیز ٹو بی اے پارٹ آف سکول سیلیبس، یہ ضروری ہے. جس طرح یورپین کنٹریز میں ہے، جاپان میں ہے، امریکہ میں ہے، رشیا میں ہے، وہاں پر یہ بالکل ایک لازمی جز ہے ان کے وہ ٹیکسٹ بکس کا. بالکل. ناظرین محترم، یہ کہتے بوزو جناب MS راتھر صاحب نے ابھی جو بتا دیا کہ جو فرسٹ ایڈ ہے اس کی کتنی امپورٹنس ہے. وچ یہ چیز ونو اگر خدا رچن کن گرس مز کھانا یوت انسیڈنٹ گھِ، اگر ترکس بچس ات متعلق اویئرنیس آسہِ، اخ زو ہیکہِ بچت حظ. ڈاکٹر بالی صاحب، آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ جو ابھی آپ کا جو فرسٹ ایڈ کی جو ٹریننگ تربیت دی جاتی ہے، کون کون سی چیزیں اس میں لازمی ہیں؟ ہم تھوڑا آپ سے جاننا چاہیں گے. دیکھیے، فرسٹ ایڈ کے ٹریننگ میں ہم ڈیوائڈ کرتے ہیں اس کو، جونیئر ریڈ کراس ان سکولز میں، سینئر ریڈ کراس ان جو ہوتا ہے ہمارا کالجز اور ڈگریز میں ہوتا ہے. بیسک ٹاپکس ہمارا سب سے ہوتا ہے انٹروڈکشن آف فرسٹ ایڈ، اسیسمنٹ، ریکوری پوزیشن، CPR، بلیڈنگ بہت بڑا ٹاپک ہے. ڈفرنٹ ٹائپس آف بلیڈنگ ہم سکھاتے ہیں، فریکچرز کا سکھاتے ہیں. ہم بیک بون انجری ہے تو کیسے ڈائگنوز کرنا اور کیسے اٹھانا، موٹر بون برنس کا. دیز آر دا بیسک 5 ٹاپکس جو ہم کرتے ہیں. چوکنگ آ جاتا ہے اس میں. اور ہم سب سے امپورٹنٹ جو ٹاپک آج کے ٹائم میں ہم باڈی لفٹنگ اینڈ اسٹریچر میکنگ کا کرتے ہیں. ایک انڈیا میں ایک سروے آیا ہے جس میں موسٹ آف دا اسکینڈی انجریز ہماری لوگوں کی اٹھانے کی وجہ سے ہی ہوتی ہے. دیٹ از ایک سر، کیونکہ لوگ پیپل کو ابھی بتا رہے تھے ہاں کہ موسٹ آف دا اسکینڈی انجری ہمارے اٹھانے کی وجہ سے ہوتا ہے. تو ہم زیادہ اسٹریس باقی CPR، بلیڈنگ، فریکچرز پہ کرتے ہیں. ساتھ میں ان کو ہم باڈی لفٹنگ کا بھی سکھاتے ہیں اور ساتھ ہم کو اسٹریچر میکنگ کا بھی سکھاتے ہیں کہ کیسے ایمرجنسی میں اسٹریچر میکنگ بنائیں. دیز آر. اس کے بعد فرسٹ ایڈ ایک 16 گھنٹے کا پروگرامس ہوتا ہے جس میں بہت ٹاپکس کور ہوتے ہیں. بٹ دیز آر دا میجر 5-7 ٹاپک جو ہر ٹریننگ میں ہم کو کور کرنے پڑتے ہیں. دس از ٹریننگ مینس کہ آپ بولتے ہیں اور ہینڈز آن ان سے کرواتے ہیں. اویئرنیس پروگرام جی جہاں پہ ہم بولتے ہیں ڈھیر سارے بچے ہوتے ہیں. دس از ڈفرنس بٹوین ٹریننگ میں ہم سارے پارٹیسپینٹس میں ہینڈز آن ٹریننگ سب سے کرواتے ہیں. جب تک ہینڈز آن نہیں کرواتے ہیں تب تک بچہ کانفیڈنٹ بچہ یا کوئی جسی کو بھی ٹریننگ دیتے ہیں کانفیڈنٹ نہیں ہوتا ہے. آج کل ہم CPR پہ زیادہ اسٹریس دیتے ہیں کیونکہ کارڈک اریسٹ بہت زیادہ ہو رہا ہے، ینگ بندوں پہ ہو رہا ہے. تو اس پہ ہم زیادہ اسٹریس دے رہے ہیں کہ ایٹ لیسٹ CPR میں پہلے 5 منٹ کے بعد آپ CPR کرتے ہیں تو کیا کیا بینیفٹس ہو سکتے ہیں اور پرسن واپس آ سکتا ہے، برین ڈیڈ نہیں. تو اس پہ ہم زیادہ ٹریننگس کرتے ہیں. جی راتھر صاحب، یہ بتائیے کہ ابھی جو چونکہ ہم خدمت خلق پہ بات کر رہے ہیں، ریڈ کراس پہ بات کر رہے ہیں، جذبے پہ بات کر رہے ہیں، یہ بتائیے کہ بلڈ ڈونیشن کیمپس بہت ساری جگہوں پہ منعقد کیے جا رہے ہیں. ایون میں نے آپ کی بھی تصاویر بہت ساری جگہوں پہ دیکھی ہے، آپ نے خود بھی عطیے کے طور آپ خون دے رہے ہیں. تو اس کی کتنی امپورٹنس ہے، تو کیا کہنا چاہیں گے اس سلسلے میں؟
हमारी बदकिस्मती है कि जो वॉलंटियरिज्म है वो कश्मीर में बहुत कम है, और नतीजा ये है कि फिर अस्पतालों में अब तो काफ़ी मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल बन गए हैं, जो ब्लड की सप्लाई है वो काफ़ी महदूद से रहती है। मैं वारिया फिर वुचमुत पत वन है अमिस बेमारस कुछ रिश्तेदार सत अमिस खून दिन पत मतलब ब्लड करान डोनेट अगर तमिस कह बोय आसि नेचू आसि या बे मोल आसि। नेबर वुच में अति बाकी स्टेट्स मैं अपने हिंदुस्तान की बात कर रहा हूँ, बाकी स्टेट्स हरियाणा की मैं बात कर लूँगा, वहाँ पर हर साल 1.5 लाख से 2 लाख पॉइंट खून वॉलंटियरली आता है। एब्सोल्युटली वॉलंटियरली तुम खून दिवान, ये सह कल्चर वन कहें सो वॉलंटियरली सो ब्लड डोनेशन। फिर भी यहाँ पर हमने मेरे वक्त में हो सकता है वो इंक्रीज हुआ होगा, 3 से 4 हज़ार पॉइंट हमने यहाँ पर वो खून जमा कर दिया था। और एक चीज़ है कि लोगों में वो जज्बा आ रहा है, वारियन स्कूलन मज गए कॉलेजन मज गए या वारियन इंस्टीट्यूशन मज गए पत तम इनवाइट करान यूनिवर्सिटियन मज गए अस कोर वारिया सो तम ब्लड डोनेशन कैंप कर, पीपल वुड कम फॉरवर्ड एंड दे वुड डोनेट ब्लड। लेकिन मास लेवल पर अभी ये कल्चर यहाँ नहीं है, अभी वो अवेयरनेस नहीं है कि लोग आए खुद अस्पताल जाएंगे, ब्लड बैंक में जाएंगे और अपना खून देंगे। और एक चीज इस ब्लड के बारे में मैं बताऊंगा दैट आफ्टर एवरी 3 months इंसान गसान ओवरऑल पत अत सेहत पे असर पे कि बल्कि दिस डॉक्टर साहब यहाँ पर हैं, इट इज बेनिफिशियल फॉर हेल्थ। अगर इंसान खून डोनेट करे 2-3 रेत अख पॉइंट यूज तमिस कैपेसिटी तम फायदे वातान बॉडी, नुकसान वातान कहें। सह हेल्थ अवेयरनेस वन कहें। अगर ये आम लुकन पता लगे ब्लड डोनेट करने से बॉडी फायदे वातान नुकसान वातान कहें, तेल वारिया लूक ब्रोकन। लेकिन उसके बावजूद भी माशाअल्लाह यहाँ पर वो अब ये वो ब्लड डोनेशन कल्चर बढ़ रहा है, लोग सामने आ रहे हैं। लेकिन जिस हद तक हमें ब्लड चाहिए उस हद तक अभी नहीं मिल रहा है फ्रॉम वॉलंटरी सोर्सेज। बाहर के स्टेटों में तो ये बहुत है। नाज़रीन मोहतरम, खास कत बहुत सतस जनाब राथर साहबन सो गो ये चीज़ कि जन जज्ब अस पानस में जज्ब पैदा कर, मगर सठा अफसोस तम साथ गसान अक्सर बेशतर मे वारिया फोन कॉल कम सात ज्यादा पा ये सात कह बेमार हस्पताल मज आसान पे तम सद रिश्तेदार वगैरह फोन करान अस खून जरूरत तो ब्लड बैंकस मज गोस रब्त गस गोस खून मिल। वारिया फिर यम सवालात मेरे जहनस मज कि अगर ब्लड ग्रुप उनकी फैमिली के साथ नहीं मिलता है, फिर अगर उनको खून ढूंढने की जरूरत है तो वाकई रजू करना चाहिए ब्लड बैंक की तरफ। मगर रिश्तेदारी मजन पन्न बचन मजन सह गोडनेथ सह सिस्टम कि पको गो ब्रोकन ये नर दारित गो दपो पेटो। जिस तरह से राथर साहब ने अभी बता दिया कि जो खून है, खून देने से फायदे अकिस इंसानस। चूंकि डॉक्टर बाली साहब आपसे हम जानना चाहेंगे, अभी यहाँ पे जो आप देखते हैं फर्स्ट एड, अभी हम कौमी शाहरा पे बात करेंगे, जो श्रीनगर जम्मू है बहुत सारे एक्सीडेंट्स वहाँ पे होते हैं, तो उस पे फर्स्ट एड की कितनी इंपॉर्टेंस है, तो क्या कुछ किया जा रहा है डॉक्टर बाली जी? नेशनल हाईवे में तो बहुत इंपॉर्टेंट है। जम्मू कश्मीर के रोड में जैसे बनाल और रामबन में हमने ऑलरेडी क्यूआरटी टीम्स राथर साहब के टाइम पे ही बनी थी, रेड क्रॉस की क्यूआरटी टीम्स, हमने उनको ट्रेन किया था, उनको दोनों बनाल रामबन और डोडा वाले जगह पे। बड़े अच्छे वॉलंटियर्स हैं वो लोग जो अपना रस्सियाँ अपनी टॉर्चेस लेके बैठते हैं। तो पर मेरा ये मानना कि उनको हर साल ट्रेनिंग होनी चाहिए। दोस्त पीपल जो नेशनल हाईवे, खासकर जम्मू कश्मीर नेशनल हाईवे जो लड़के काम करते हैं, वो उनको हम सलूट दूर से करते हैं कि वो नीचे से जाके कैसे लोगों को लाते हैं। उनको हमने ट्रेनिंग दिया। देयर आर ऑलरेडी क्यूआरटी टीम्स, देयर बनाल रामबन रेड क्रॉस की सारी हैं, बट आई थिंक उनको हमने 1 या 2 बार ट्रेनिंग दी है अभी। और मेरा ये मानना कि उनको हर साल जैसे रेड क्रॉस फर्स्ट एड हर साल एक मॉडिफिकेशन चेंजेस आती हैं, तो वो लेटेस्ट गाइडलाइन के हिसाब से उनको ट्रेन करना चाहिए। दैट इज़ वेट हम कर रहे हैं। हमारा यही मिशन है कि हम वॉलंटियर्स को रेडी करें, ट्रेन्स करें, उन्हीं वॉलंटियर्स से ट्रेनर्स बनाएं, हमको ना जाना पड़े उनको ट्रेनिंग देने के लिए। उन्हीं के इलाके में उनके ट्रेनर्स हों जो आगे वॉलंटियर्स को गांव तक, पंचायत तक उनको ट्रेन कर पाएं। सो दैट इज हाउ हम ऐसे कोशिश करके करते हैं कि जितने ट्रेनर ज्यादा बने उतना ही ग्राउंड तक फर्स्ट एड ट्रेनिंग पहुंचे। इस तरह का आखिरी मैसेज आपका मुख्तसरन होगा लास्ट पे? मैं सबको ये बोलता हूँ कि सब आए, फर्स्ट एड की ट्रेनिंग ले,
ट्रेनिंग्स फर्स्ट एड किसी के साथ भी हो सकता है, हादसा किसी के साथ भी हो सकता है, घर में हो सकता है, रोड में हो सकता है, कहीं भी हो सकता है। मैं तो ये मानता हूं कि हर बंदा फर्स्ट एड में ट्रेन होना चाहिए, स्कूल से लेकर एल्डर तक। तो मेरा ये मानना है कि सामने आइए, फर्स्ट एड की ट्रेनिंग लीजिए, गेट ट्रेन एंड ट्रेन द पीपल। आप कई लोगों की जान बचा सकते हैं। जनाब राठर साहब, आपसे हम ये बात करना चाहेंगे कि जो अभी हमने श्रीनगर जम्मू नेशनल हाईवे की बात की, तो इसके साथ साथ आप जम्मू कश्मीर में किस चीज़ कहाँ पे देखते हैं कि कहाँ पे ज़रूरत है जहाँ पे वॉलंटियर ज़्यादा हो? जैसे अभी आपने एक इशारा दे दिया कि यहाँ पे हमने कि खून के सिलसिले में ज़्यादा आगे आना चाहिए, इसे ये पेश करना चाहिए। तो कहाँ कहाँ पे आपको लगता है कि ज़्यादा वॉलंटियरली लोग सामने आने चाहिए खिदमत करने के लिए? जैसे कौमी शहरा की अगर बात करेंगे, चीज़ कौमी शहरा आज तम एक्सीडेंट गई, खासकर बानिहाल रामबन सेक्टरस मज, तो तत रिलीफ रिकवरी तो बे सो रिहेबिलिटेशन सो रेस्क्यू ऑपरेशन तत गई तिमन जायन, उसमें कम से कम 90% लोग रेड क्रॉस से वाबस्ता थे, क्योंकि वो हमने ट्रेन किया उनको, काफ़ी अच्छे लोग हैं। और बानिहाल में रामबन में उन्होंने अब हमने उनको वो टॉर्च तम रज बाकी हेर या बाकी सामान तिमन प्रोवाइड कोर्मुत तम रेस्क्यू ऑपरेशन खतर, अगर कह गाड़ी बोन गस या बे कह गस तथ मज तिम करान। बह वन अथ मज ब्लड के हवाले से बताऊँ कि कश्मीर में यहाँ पर कुछ ऐसे लोग हैं जो परमानेंटली अपना वो ब्लड डोनेट करते हैं। तथ में वो शबीर साहब तो तुम पता सो, उन्होंने काफ़ी अच्छा काम किया है। और बाकी भी हैं यहाँ पर कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने बहुत अच्छा रोल किया है ब्लड डोनेशन में, और वो एक इंस्पिरेशन बने हैं बाकी लोगों के लिए। मगर अख चीज़ अत में सिर्फ ये कर मास लेवल पे अत मज स्कूलन मज स्कूलन मज अवेयरनेस करें अत मुतलक, खून दिनस मुतलक थोड़ा बहुत प्रॉब्लम ये लुकन शायद जहनस मज खून द्राव बॉडी मज पत मा गस प्रॉब्लम, तथ मज हेल्थ डिपार्टमेंटस ते एजुकेशन डिपार्टमेंटस ते मास अवेयरनेस करें, खून दिन से बॉडी नुकसान गसान क्या फायदे वाता। जी, आखिर पे एक मुख्तसरन आपका लास्ट पे मैसेज, चाहे पेरेंट्स को जहन में रखेंगे, स्टूडेंट्स को जहन में रखेंगे, जिस तरह से अभी आपने बात किया वॉलंटियर्स को जहन में रखेंगे, तो क्या आखिर पे आप कहना चाहेंगे? मैं जो रेड क्रॉस मूवमेंट है, इंटरनेशनल मूवमेंट है, ये वॉलंटियर मूवमेंट है, मैं उनसे गुजारिश करता हूं कि वो सामने आए, रेड क्रॉस ऑफिस में जाएं, अपने आप को रजिस्टर कर लें जी। और जब उनकी रजिस्ट्रेशन होगी फिर उनकी ट्रेनिंग भी होगी। एक बार वो सामने आए, अपने आप को नियरेस्ट जो रेड क्रॉस ऑफिस है डिस्ट्रिक्ट में, डिप्टी कमिश्नर इज द चेयरमैन ऑफ रेड क्रॉस इन एवरी डिस्ट्रिक्ट, डीसी ऑफिस में जाए, डिविजनल लेवल पर डिविजनल कमिश्नर इज द चेयरमैन ऑफ दिस डिविजनल लेवल रेड क्रॉस कमेटी, उनके ऑफिस में जाएं, अपने आप को अपनी रजिस्ट्रेशन कर लें, बाद में उनकी ट्रेनिंग का भी इंतजाम होगा। लेकिन ये बहुत जरूरी है, मिनिमम अगर उसको कहीं है करे पन्नी फैमिली है सो ही विल बी एन एसेट। जो आदमी ये ट्रेन होगा वो एटलीस्ट अपनी फैमिली के लिए बहुत बड़े एसेट, जो अपनी लोकेलिटी है उसके लिए एसेट बनेगा। डॉक्टर वाली साहब, दूरदर्शन न्यूज़ को अपना कीमती वक्त देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जनाब मोहम्मद शफी राठर साहब, आपने अपना कीमती वक्त दूरदर्शन केंद्र श्रीनगर को दे दिया, बहुत कुछ पॉइंट्स आपने बता दिए, चाहे ब्लड डोनेट करने के हवाले से या उसके बगैर भी जो मतलब स्कूल्स में फर्स्ट एड ट्रेनिंग के हवाले से। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन मोहतरम, तुहंद सठा शुक्रिया। अड़ गंट पे वुचू तुम सन हमेशा कोशिश ये वनान कीपिंग ह्यूमैनिटी अलाइव, अम खतर क्या करो अम खतर ये वन आव कि खून दिन की जरूरत, अम खतर आव वन फर्स्ट एड तरबियत हासिल करने जरूरत, तो सती खास कत वलू करो अहद जि गरस मज बन वॉलंटियर, अगर कह कर सह कर ब्रो कुन ये गो गरस मज वॉलंटियर जरूरत, महलस मज वॉलंटियर जरूरत, इथे कन ब्लॉकस मज वॉलंटियरन जरूरत। तो ये जन वुचान गामी लेवल पे कुन सात या सिटी मज वुचान कुन जाए खुदा रचिन कह गुजरान पे वॉलंटियरली सारी तम तजहीज़ तकफीन वगैरह करान, कित खुश असलूबी सान सह काम अंजाम दिन। तो इस जज्बे के लिए एक तो सुकून है, दूसरा अल्लाह की बारगाह में बाज़ाब्ता इसमें फ़ायदा है। आज के प्रोग्राम में इतना ही, अगले शुमारे में आपसे फिर मुलाकात करेंगे। जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़ नासिर।